अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि ihsan इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। मा ज़िलना मअल किताबि उम्दतुत तालिब मिन नैल महरिब शेख अल-अल्लामा मंसूर इब्न यूनुस इब्न इदरीस अल-बुहती अल-हंबली रहमहुल्लाह मुतवफ़्फ़ा फ़िल क़र्न अल-हादी अशर मिन अल-हिजरा। उम्दतुत तालिब मिन नैल महरिब, इस किताब की तशरीह हम देख रहे हैं और इस वक्त किताबुल मनासिक में है। इंशाअल्लाह आज से किताबुल मनासिक की शुरुआत होगी। मनासिक जो है ये जमा है, प्लूरल है मनसिक का या मनसक का। मनसिक या मनसक की जमा मनासिक है और इसे जो है जैसा मैंने बताया सीन की कसरा और फतहा दोनों से पढ़ा जाता है, मनसक या मनसिक। और मनासिक उसकी जमा है मफाइल के वजन पर। आवाज नहीं आ रही। आवाज नहीं आ रही? अभी आ रही है आवाज? अभी कैसी आ रही है आवाज? आ रही है उधर। वो जो एक मैसेज आ गया है, ए इलाही जो है वो कहते हैं कि आ रही है उनको आवाज। खैर, किताबुल मनासिक और मनासिक मनसक की जमा है या मनसिक की जमा है और इसका माना होता है ताबुद। ताबुद से मुराद सर्विट्यूड यानी बंदगी। तो मनसक या मनसिक से का असल जो माना है लुगत में वो ताबुद के माने में आता है, यानी कि बंदगी के माने में आता है। और जो है इसका जो असल इतलाक होना शुरू हो गया, असल ये किसी भी इबादत के लिए किसी भी किस्म की बंदगी के लिए इसका इस्तेमाल उमूमी तौर पे हुआ करता था, लेकिन गलबा इतलाकुहा अला मुतअब्बदातिल हज, और उसके बाद कसीरुल इस्तेमाल की वजह से मनसक या मनासिक का जो इतलाक, इस लफ्ज़ का इतलाक सिर्फ हज के जो मुतअब्बदात हैं, जो अमाल जो हज में किए जाते हैं ताबुदी अमाल, उस पे इसका इतलाक होना शुरू हो गया। तो अब इसका जो मनसक या मनसिक या मनासिक से मुराद अब जो होगी वो होगी किताबुल मनासिक से मुराद किताबुल हज, क्योंकि अब इसका असल इतलाक हज के जो मुतअब्बदात हैं उससे होने लगा। उसके बाद हज जो है लुगतन हज का माना होता है अलकस्दु, कस्द इंटेंशन, किसी चीज को का कस्द करना, इरादा करना। शरअन जो है कहते हैं कस्दु मक्का अली अमलिन मखसूसिन फी ज़मानिन मखसूस, मक्का का कस्द करना, उसकी तरफ तवज्जो करना, उसकी तरफ निकलना, उसका इरादा करना है खास अमल के लिए खास वक्त में। ये जो है इसकी शरहन इसकी तारीफ है। और उम्रा जो है, क्योंकि यहाँ पे दोनों को एक साथ जिक्र किया जाएगा, उम्रा लुगतन उम्रा से मुराद है जियारत। उम्रा का माना होता है लुगत में जियारत, और शरअन इसका माना होता है जियारतुल बैतुल हराम अला वजहिन मखसूसिन, बैतुल हराम की जियारत करना, विजिट करना एक खास नौयत और तरीके पर। तो ये जो है हज और उम्रा के माने हैं। अब वो जो है कहते हैं किताबुल मनासिक, यजिबुल हज्जु वल उम्रतु मर्रतन फिल उमरी, हज और उम्रा वाजिब है एक बार कम से कम आदमी की उम्र में, पूरी जिंदगी में कम से कम एक बार हज या उम्रा करना ये वाजिब है। अब हज में तो कोई मसला नहीं है, इसमें तो पूरा इत्तेफाक है उलमाओं का कि हज जो है एक बार जिंदगी में आदमी की ये वाजिब है। जिस चीज़ पे इख्तिलाफ है उलमाओं का वो उम्रा है। बाज़ के नज़दीक उम्रा भी जिस तरह से हज वाजिब है वैसे ही उम्रा भी वाजिब है, और बाज़ के नज़दीक वाजिब नहीं है। अगर आदमी करना चाहे अपनी ज़िंदगी में तो इसको कर सकता है, चाहे एक बार या एक बार से ज़्यादा। लेकिन उलमाओं का इसमें इख्तिलाफ है कि क्या उम्रा भी हज की तरह वाजिब है या नहीं है। यहाँ पर मुअल्लिफ रहमतुल्लाह कहते हैं यजिबुल हज वल उम्रा, तो इनके नज़दीक दोनों वाजिब है जिंदगी में कम से कम एक बार। यजिबुल हज वल उम्रा तो मर्रतन फिल उमरी, मर्रा एक बार जिंदगी में हज या और उम्रे का करना वाजिब है। अब यहाँ पर जिक्र करेंगे मैं यजिब अलैहिल हज, हज किस पर वाजिब है, यानी कि शुरूत वुजूबुल हज, शुरूत वुजूबुल हज को यहाँ पे बयान करेंगे कि शर्त के वाजिब होने की शर्तें क्या, हज के वाजिब होने की शर्तें क्या हैं। कहते हैं 5 शर्तें यहाँ बयान होंगी।
अला मुस्लिमिन हुर्रिन मुकल्लफिन मुस्ततिइन। ये 5 शर्तें असल में, ये नजर जो आ रही हैं 4, 1 2 3 4, असल में 5 शर्तें हैं, क्योंकि ये मुकल्लफ जो है असल में ये 2 से बना हुआ है। मुकल्लफ अगर कहते हैं तो उसमें बुलूग और अक्ल दोनों चीजें आती हैं, इसीलिए बुलूग और अक्ल को अलग जब करेंगे तो 5 शर्तें हो जाएंगी। तो मुस्लिम 1, हुर 2, बुलूग 3, अक्ल 4 और इस्तिताअत 5। तो इस तरह से 5 शर्त हैं हज या उम्रे के वाजिब होने की। सबसे पहली शर्त है इस्लाम। इस्लाम यानी कि काफिर से हज सही नहीं होगा। काफिर है और हज पे चले जाता, अव्वल तो जा ही नहीं सकता, लेकिन काफिर है तो उसका हज सही नहीं होगा। मसलन जो लोग पुराने वक्त में जब जो है इजाज़त थी कुफ़ार कुरैश को भी हज करने की, तो वो अपने कुफ्र की हालत में ही हज किया करते थे, अपनी नौयत पर, अपने तरीक़े पर, अपनी सुन्नतों पर। तो ये जो तरीक़ा है उनका, जो हज है इस तरह से, वो कबूल नहीं था। क्यों? क्योंकि वो इस्लाम में नहीं थे। इस्लाम शर्त है, तो उसके वाजिब होने की शर्त पहली है इस्लाम। हुर यानी कि अगर गुलाम है, और ये अभी तफसील आएगी, हुर से मुराद आज़ाद शख्स, तो क्या अब्द जो है, रकीक जो है, क्या उसका हज सही नहीं होगा? तो ये बात आगे अभी इंशाअल्लाह थोड़ी देर में आएगी। तो आज़ाद होना ज़रूरी है। उसके बाद मुकल्लफ यानी कि बालिग, बालिग हो। उसके बाद तीसरी चौथी चीज़ आकिल हो, यानी कि मजनून, मजनू जो होगा, मजनून यानी कि जुनून जिस पर तारी होता है, या मुगमा अलैह, ये जो होंगे जिनकी अक्ल चली जाती है, उन पर भी जो है हज वाजिब नहीं है। इसी तरह से मुस्ततीन यानी कि इस्तिताअत हो, और इस्तिताअत से मुराद क्या है, उसकी, उसको जो है डिफाइन करना है कि इस्तिताअत है क्या, उसकी तारीफ बयान करना है इस्तिताअत की, कि बिअन वजद ज़ादन व मरकूबन सालिहैन लिमिस्लिही बाद मा यहताजुहु लिनफ्सिही व इयालिही व क़दाई दैनिही। इस्तिताअत से मुराद क्या है? कहते हैं इस्तिताअत से मुराद है कि आदमी के पास ज़ाद हो। ज़ाद से मुराद क़ूत, खाना पीना, उसका सामान, खाने पीने का जो सामान है, जिस दिन सफ़र पे निकलेगा उस दिन से लेकर जब वो लौट करके वापस आ जाएगा उस दिन तक का ज़ाद उसके पास, खाने पीने का सामान उसके पास होना चाहिए। मरकूब, उसके पास सवारी हो, वहां तक पहुंचने के लिए मरकूबन, सवारी हो। और ये दोनों चीज़ें कैसी हों, ज़ाद और मरकूब, कैसा होना चाहिए? सालिहैनी लिमिस्लिही, सालिहैनी लिमिस्लिही। इससे मुराद ये है कि मसलन आज के दौर में अगर हम कहें किसी मरकूब से, मतलब खाने पीने का सामान उसके पास अच्छा खासा है, लेकिन मरकूब के तौर पर, सवारी के तौर पर अगर आज उसके पास ऊंट है, तो क्या ये सालिह है ही नहीं, ये सालिह है ही नहीं माना जाएगा? यानी कि इस वक्त के हिसाब से क्या है, दुरुस्त है कि आदमी ऊंट पर जो है निकले हज करने के लिए? मसलन हिंदुस्तान से ना ही समझे, अगर कुवैत से भी निकलता है ऊंट पर बैठ करके हज करने के लिए, तो ये आज के दौर के हिसाब से सालिह सवारी नहीं है उसकी। तो वक्त के हिसाब से, जमाने के हिसाब से वो सवारी हो जिस पर के बैठ करके वो हज के लिए पहुंच सके। ये यहाँ पर मुराद है सालिहैन लिमिस्लिही से। तो ये ज़ाद और मरकूब उसके पास होना चाहिए, यानी कि खाने पीने का बंदोबस्त और सवारी का बंदोबस्त उसके पास होना चाहिए। कितना होना चाहिए? बादामा यहताजुहु लिनफ्सिही व इयालिही व क़दाई दैनिही, इतना हो कि जो उसकी खुद की ज़रूरतों को पूरा कर सके, उसके घर वालों की ज़रूरतों को पूरा कर सके, और इसी तरह से अगर उसके पास ऊपर कोई दैन वगैरह है तो उस दैन को फुलफिल भी करने का ज़ाद और मरकूब, और उतना उसके पास पैसा वगैरह इतना हो कि वो अगर दैन वगैरह है तो उसको फुलफिल कर सके। मसलन किसी आदमी के ऊपर दैन है 1 लाख रुपए का या 2 लाख रुपए का। अब ये आदमी मसलन इसको 1 महीने बाद वो दैन अदा करना है, अगर वो इस पैसे से हज करने चला जाता है तो ये जो दाइन है, ये इस पर अफेक्ट हो जाएगा, क्योंकि जब वापस आएगा तो इसके पास पैसा नहीं होगा उसको देने के लिए, जो उस पर देन है और जो अगले महीने में ड्यू है, अगले महीने में उसको अदा करना था, तो वो उसको अदा नहीं कर पाएगा। तो फिर ऐसी सूरत में कहते हैं कि फिर इस आदमी पर हज अभी वाजिब नहीं हुआ है। क्यों? क्योंकि ये मुस्तती नहीं है, इसकी इस्तिताअत नहीं है, क्योंकि अगर ये हज करने चले जाएगा तो किसी और के हक को मार देगा। तो इस वजह से इस आदमी पर अभी हज वाजिब नहीं है। तो यह इस्तिताअत से मुराद है। तो यहाँ पर 5 शर्तें उन्होंने बयान की हैं: इस्लाम, हुर्रियत, तकलीफ, या इसमें हम कहेंगे कि बुलूग और अक्ल और इस्तिताअत, ये 5 जो है वाजिब होने की शर्तें हैं हज के। अब इसमें से 2 शर्तें ऐसी हैं जो कि वजूब और सिहत हज के लिए हैं।
وجوب اور صحت حج کے لیے ہیں دو شرطیں، وہ کون سی ہیں؟ اسلام اور عقل. اسلام اور عقل یہ دو شرطیں جو ہیں یہ وجوب کی ہیں اور صحت کی ہیں. کیا مراد ہے وجوب اور صحت سے؟ مثلا وجوب اور صحت سے مراد یہ ہے کہ اگر کافر حج کرے گا تو اس کا حج صحیح نہیں ہوگا. اسی طرح سے اگر غیر عاقل، جس کی عقل نہیں ہے، جس کے پاس عقل نہیں ہے، ایسا شخص اگر حج کرتا ہے، ایسے مجنون ہے، المغمى علیہ ہے، تو ان لوگوں کا بھی حج درست نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس عقل نہیں ہے، عقل ان کی چلی جاتی ہے. مجنون جنون میں اس کی عقل چلی جاتی ہے تو اس کا حج نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ نیت نہیں ہوتی ہے ان لوگوں کی. جو جن کے پاس عقل نہیں ہے ان کی نیت بھی نہیں ہوگی، اگر نیت نہیں ہے تو پھر عبادت بھی نہیں ہوگی. تو دو شرطیں جو ہیں یہ وجوب اور صحت سے جڑی ہوئی ہیں حج کی، اور وہ ہیں اسلام اور عقل. دوسری دو جو شرطیں ہیں وہ وجوب اور اجزاء سے جڑی ہوئی ہیں. وجوب اور اجزاء. وجوب اور اجزاء سے مراد ہے کہ مجزی ہونا. اب وجوب اور اجزاء کی کون سی دو شرطیں ہیں؟ بلوغ اور حریت. یہ دو شرطیں ہیں وجوب کی اور اجزاء کی. اس سے کیا مراد ہے بلوغ اور حریت سے؟ کہ اگر کوئی شخص ہے جو بالغ نہیں ہے، بالغ نہیں ہے، چھوٹا ہے، صغیر ہے، کیا اس کا حج صحیح ہوگا؟ ہاں اس کا حج صحیح ہوگا، لیکن یہ حج جو ہے اس کے لیے کافی نہیں ہوگا. یعنی کہ جب وہ بالغ ہو جائے گا تو اس پر جو حج اسلام والا جو حج ہے وہ اسے کرنا پڑے گا. یہ یعنی اس کے لیے مجزی نہیں ہے، کافی نہیں ہوگا. اسے بعد میں جب بالغ ہوگا تو اسے حج کرنا پڑے گا، لیکن اس کا حج صحیح ہوگا. اسی طرح سے حریت سے، اگر ایک آدمی غلام ہے، رقیق ہے، تو یہ رقیق اگر حج کرتا ہے تو اس کا حج صحیح ہوگا، لیکن آزاد ہونے کے بعد اسے دوبارہ حج کرنا پڑے گا، جو کہ فرض جو حج تھا وہ اس کے اوپر، یا حج اسلام، حجۃ الاسلام جس کو کہا جاتا ہے، وہ حج اس پر کب واجب ہو جائے گا؟ پھر سے جب یہ آزاد ہو جائے گا. تو یہ اسے کہتے ہیں شروط الوجوب والاجزاء. وہ شرطیں جو وجوب اور اجزاء والی ہیں، یعنی کہ واجب بھی ہو اور مجزی بھی ہو جائے، کافی بھی ہو جائے. تو یہ ان کا حج تو صحیح ہوگا. اگر بالغ نہیں ہے تو اس کا بھی، غلام ہے تو اس کا بھی حج تو صحیح ہوگا، لیکن انہیں دوبارہ حج کرنا پڑے گا جب یہ بالغ ہو جائیں گے اور آزاد ہو جائیں گے. تو حج اسلام والا جو حج ہے، جو فرضیت والا حج ہے، وہ ان کو بعد میں کرنا پڑے گا. تو یہ وہ دو شرطیں ہیں جو وجوب اور اجزاء کی طرف دلالت کرتی ہیں. اور ایک شرط ایسی ہے کہ جو صرف وجوب کے لیے ہے، جو صرف وجوب کے لیے، اور وہ ہے استطاعت. یہ استطاعت یعنی کہ ایک آدمی اگر غیر مستطیع ہے، اس کی استطاعت نہیں اور حج کر لیتا ہے تو اس کا حج صحیح ہوگا، اور یہ حج اس کا حج اسلام والا ہی مانا جائے گا. کوئی مسئلہ نہیں. اگر آدمی کی استطاعت نہیں ہے اور وہ حج کرتا ہے، اس کے بعد بھی کسی بھی طریقے سے مشکل میں پڑ کے یا جو بھی کر کے وہ حج کرتا ہے، تو اس کا حج صحیح ہوگا. تو یہ جو 5 شرطیں اس کو اس طرح سے باندھ دیا گیا ہے. دو شرطیں ہیں وجوب اور صحت کی، جو کہ اسلام اور عقل ہے. ان دونوں کے بنا حج صحیح نہیں ہوگا، حج مانا ہی نہیں جائے گا. وہ اگر کوئی کر بھی لیتا ہے تو یہ اس کا حج نہیں ہوگا. اس کے بعد دو شرطیں ہیں وجوب اور اجزاء کی، یعنی کہ بلوغ اور حریت. اگر غیر بالغ اور رقیق یا غلام حج کرتا ہے تو ان کا حج تو صحیح ہوگا، لیکن یہ حج مجزی نہیں ہوگا، کافی نہیں ہوگا ان کے لیے. جب یہ بعد میں بالغ ہوں گے اور آزاد ہوں گے تو پھر اس صورت میں ان کو حج دہرانا پڑے گا، اگر ان پر واجب ہو جائے اس کے بعد. اور آخری جو ہے وہ شرط وجوب ہے خالی، جو کہ استطاعت ہے. اگر کوئی آدمی غیر مستطیع ہے اور وہ حج کرتا ہے تو اس کا حج انشاءاللہ صحیح ہوگا. یہ اس طرح سے ان شرطوں کو بانٹ دیا گیا. اس کے بعد کہتے ہیں وہ یصح من صغیر ولو دون التمییز. صغیر چھوٹا بچہ ہے، اگر وہ ابھی تمییز کی عمر تک نہیں بھی پہنچا، یعنی کہ 6 یا 7 سال کی عمر عموماً ہوتی ہے جس میں کہ انسان صحیح غلط کی پہچان کو سمجھنے لگتا ہے. اگر وہ اس سے بھی چھوٹا ہے، 2 سال، 3 سال، 4 سال، 5 سال کی عمر کا بچہ ہے، اس کا بھی حج صحیح ہوگا. اور اس تعلق سے ایک واضح حدیث ہے کہ ایک عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہے اپنے بچے کو لے کر کے، اور اس کے تعلق سے پوچھتی ہیں کہ کیا اس کا حج ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اس کا حج ہوگا، اجر اس کا تمہیں ملے گا، یعنی ماں باپ کو ملے گا. تو ان کا حج صحیح ہوگا. لیکن یہ جو حج ہے یہ صرف اجر کے اعتبار سے وہ حج ہوگا، لیکن جب یہ بچہ بڑا ہوگا، بالغ ہوگا، تو اس کے اوپر جو فرض ہوگا حج، وہ اسے بعد میں ادا کرنا پڑے گا. تو صحیح ہونے سے مراد یہ ہے کہ اس کو اجر ملے گا، یعنی اس حج کا اجر ہوگا، لیکن وہ اس کا بدل نہیں ہوگا جو آگے چل کے فرض ہوتا ہے بالغ ہونے کے بعد. اس کے بعد کہتے ہیں وَيُحْرِمُ عَنْهُ وَلِيُّهُ. یہ جو بچہ ہے جو ابھی تمییز سے کم عمر کا ہے، یعنی کہ 6 یا 5 سال سے کم عمر کا بچہ ہے، اس کے لیے احرام، یعنی اس کی طرف سے احرام، اس کا جو ولی ہوگا، جو بھی ساتھ میں ہوگا، چاہے باپ ہو جو بھی ہو، تو وہ ولی جو ہے اس کی طرف سے احرام باندھے گا اس بچے کی طرف سے.
وممیز بإذنہ، اور اسی طرح سے اگر ممیز ہے بچہ یعنی بالغ نہیں ہے لیکن 7 سال سے زیادہ عمر کا بچہ ہے تو یہ بچہ جو ہے احرام باندھے گا لیکن اپنے ولی کی اجازت سے. کیوں؟ کیونکہ اس بچے کا جو معونہ ہے، اس کا زاد ہے، یعنی قوت ہے، کھانا پینا ہے، اور دوسری جو چیزیں ہیں اس کی ذمہ داری ولی کی ہوتی ہے. تو اسی لیے احرام بھی جو باندھے گا تو ولی کی اجازت سے باندھے گا. اس کے بعد کہتے ہیں وَيَفْعَلُ وَلِيٌّ مَا يُوجِزُهُ، اور اگر یہ بچہ یعنی کچھ ایسی چیزیں ہیں جو نہیں کر سکتا ہے حج کے دوران تو ان کو ولی اس کے بہاف پر کرے گا. مثلا رمی کرنا، جمرات کو رمی کرنا، یہ جو ہے ولی کر سکتا ہے اس بچے کے بہاف پر، اس بچے کے بدلے میں. پہلے ولی اپنے لیے جو ہے رمی کر لے گا، کنکریاں مار لے گا، اور اس کے بعد اس بچے کے لیے بھی مار سکتا ہے. یہ اجازت ہے. ہاں لیکن جہاں تک طواف کا معاملہ ہے تو ایک چیز، ایک تنبیہ بہت اہم ہے کہ مثلا کوئی انسان کسی کو اٹھائے ہوئے ہے، جیسے بچے کو ہی اگر اٹھائے ہوئے ہے، بچہ ساتھ میں ہے اور بچے کو اگر وہ اٹھائے ہوئے ہے تو پھر حامل، ایک چیز، ایک ہے حامل جو کہ اٹھانے والا، اور ایک ہے محمول جس کو اٹھایا گیا ہے. تو اگر حامل نے محمول کو چاہے گود میں اٹھایا ہو چاہے کندھے پر بٹھایا ہو اور اس طرح سے بیٹھا کر کے اگر یہ شخص طواف کرتا ہے تو طواف صرف حامل کا ہوگا، محمول کا طواف نہیں ہوتا ہے. یعنی کسی نے کندھے پر بٹھایا، گود میں بچے کو اٹھایا اور طواف کر رہے ہیں تو صرف طواف ہوگا کس کا؟ جس نے گود میں اٹھایا، ولی یا بڑا جو بھی ہے جس نے بچے کو، یا کوئی آدمی ہے جو کسی وجہ سے چل پھر نہیں سکتا، اس کو اگر گود میں اٹھا کے طواف کرتے ہیں یا کندھے میں بٹھا کر طواف کرتے ہیں تو طواف صرف حامل کا ہوگا، محمول کا نہیں ہوگا جس کو بٹھا رکھا ہے. تو ایسی صورت میں آدمی کو چاہیے کہ ویل چیئر وغیرہ لے لے، ایسے آدمی کو، ایسے بچے کو ویل چیئر پر بٹھا اور اس کے بعد طواف کرے تو دونوں کا طواف مانا جائے گا. لیکن اگر اس نے اس کو محمول کیا ہوا ہے، اٹھایا ہوا ہے، وہ محمول ہے، تو اس صورت میں صرف حامل کا طواف ہوگا، جس کو اٹھایا ہوا ہے اس کا طواف نہیں ہوگا. اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے. یہ ساری باتیں آگے اور بھی تفصیل سے آئیں گی انشاءاللہ. اس کے بعد کہتے ہیں وَمِن رَقِيقٍ، اسی طرح سے غلام، جس طرح سے صغیر یا وہ یسیح من صغیر، اسی طرح سے وہ یسیح من رقیق، غلام سے بھی جو حج ہے غلام کا وہ بھی صحیح ہوگا جس طرح سے صغیر کا ہوگا. بس فرق یہ ہے کہ یہ دونوں جو ہیں بلوغ، بالغ ہونے کے بعد، اور دوسرا رقیق جو ہے آزاد ہونے کے بعد یہ پھر سے حج کریں گے جو کہ حجۃ الاسلام ہوگا ان کا. اس کے بعد کہتے ہیں وَإِن بَلَغَ أَوْ أَتَقَ بِعَرَفَةَ وَلَمْ يَكُنْ سَعَى لِلْحَجِّ أَجْزَأَ فَرْدًا. اب بات یہ ہو رہی کہ کوئی بچہ بالغ ہوتا ہے یا کوئی غلام آزاد ہوتا ہے عرفہ میں، یعنی کہ آدمی 9 تاریخ کو نکل چکے یہ لوگ عرفہ کی طرف. اب عرفہ پہنچ کر کے یعنی حج کے دوران، ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ حج کے مناسک شروع ہونے سے پہلے کوئی بالغ ہو جائے، آزاد ہو جائے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کا حج صحیح ہوگا بعد میں، اور یہ جو ہے حج اسلام ہی مانا جائے گا. اسی طرح سے کوئی شخص اگر سارے حج کے ارکان ختم ہونے کے بعد کوئی شخص بالغ ہوتا ہے یا غلام آزاد ہوتا ہے تو اس میں بھی کوئی اشکال نہیں ہے کہ ان کا حج، یہ والا جو حج ہے یہ حج اسلام نہیں مانا جائے گا، یہ ان کا جو ہے نفل حج ہوگا، بعد میں ان کو حج کرنا ہے. مسئلہ تب آئے گا جب آدمی دوران حج یا تو بالغ ہو یا آزاد ہو، تو اس صورت میں کیا معاملہ ہے؟ تو ایک قاعدہ یہاں پہ یاد رکھیں، من فعل رکنا من ارکان الحج حال کونه طفلا او ابدا فلا یجزئ عن حجۃ الاسلام. یعنی کہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخص جو کہ حج کے ارکان میں سے کسی رکن کو اس حالت میں ادا کرے کہ وہ ابھی چھوٹا ہے، یعنی بچہ ہے یا وہ غلام ہے، اس حالت میں کوئی بھی رکن حج کا، حج کے رکن میں سے کوئی بھی رکن، ابھی بات آئی حج کے ارکان کتنے ہیں، حج کے ارکانوں میں سے کوئی بھی ایک رکن آدمی ایسی حالت میں کرے کہ وہ چھوٹا تھا، یعنی کہ ابھی بالغ نہیں ہوا تھا، یا وہ غلام تھا، آزاد نہیں تھا، تو پھر یہ حج اس کا حجۃ اسلام نہیں ہو سکتا. یعنی بعد میں اس کو جب وہ بالغ ہو جائے یا آزاد ہو جائے گا تو اس کے بعد اسے دوبارہ حج کرنا پڑے گا. یہ قاعدہ ہے. تو بس اسی کی نظر میں اس چیز کو ہمیں دیکھنا ہے. حج کے ارکان بات آگے بھی آئے گی، لیکن سرسری طور پر حج کے 5 جو ہے 4 رکن ہوتے ہیں یا 4 ارکان ہیں اس کے. پہلا احرام ہے، اور احرام کے بعد 3 جو ہیں یہ عملی رکن ہیں، یعنی ارکان العملیہ. وہ کیا ہے؟ طواف ہے، سعی ہے، اور وقوف ہے عرفہ پہ. رکنا یعنی عرفہ میں رکنا کب تک؟ فجر تک اگلے دن کی، یعنی صبح نیکسٹ مارننگ فجر تک. یہ جو ہے رکن ہے.
جو ہیں حج کے 4، اس میں احرام کو نکال دیں، عملی ارکان عملیہ کی بات ہے، تو ارکان عملیہ میں سے اگر کوئی بھی رکن آدمی کر لے اور اس کے بعد اگر وہ بالغ ہوتا ہے یا اس کے بعد آزاد ہوتا ہے تو پھر یہ اس کا حج مجزی نہیں ہوگا، کافی نہیں ہوگا، اسے بعد میں حج کرنا پڑے گا، بس یہ اس کا معنی ہے۔ تو کہتے ہیں وہ ان بلغا واتقى بعرفۃ، عرفہ میں کوئی آدمی بالغ ہو جائے یا آزاد ہو جائے، ولم یکن سعى للحج، اب یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حج 3 قسموں کا ہے، ایک تو آدمی افراد کرتا ہے یا اسی طرح سے یعنی مفرد ہوگا، قارن ہوگا، یا متمتع ہوگا یا تمتع ہوگا، یہ 3 قسم کا۔ تمتع کو چھوڑ دیں تو آدمی اگر جو ہے حج افراد کر رہا ہو، ٹھیک ہے، یا قارن ہو، تو ان دونوں میں ایک خصوصی بات یہ ہوتی ہے کہ یہ لوگ جو ہیں جو مفرد ہے یا قارن ہے، یہ ایک جب آدمی داخل ہوتا ہے مکہ میں حج کے موقع پہ، تو جب آتا ہے تو مسنون ہے اس کے لیے طواف القدوم کہا جاتا ہے، آنے کا طواف، جب آدمی آتا ہے تو یہ مسنون ہے، سنت ہے کہ آدمی آئے تو پہلے طواف کرے، اسے طواف قدوم کہا جاتا ہے۔ تو جو مفرد اور قارن ہیں ان کے لیے ایک چیز کا جواز یہ ہے کہ یہ لوگ طواف قدوم کے بعد سعی کر سکتے ہیں، یعنی جو سعی بعد میں کی جاتی ہے اس سعی کو مقدم کر دیں گے اور طواف قدوم کے فوراً بعد یہ سعی کر لیں گے۔ اگر اس شخص نے اس طرح سے کیا ہے جو کہ مفرد ہے یا قارن ہے، اس نے اگر طواف قدوم کے بعد سعی کر چکا ہے تو پھر اس کے بعد اگر وہ بالغ ہو جاتا ہے تو پھر یہ اس کے لیے مجزی نہیں ہوگا، اب اسے آئندہ سال حج کرنا پڑے گا، یہ حج اس کا نفل مانا جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ حج کے رکن میں سے ایک رکن وہ ادا کر چکا تھا، اس کے بعد وہ بالغ ہوا یا آزاد ہوا۔ لیکن اگر مفرد یا قارن یہ جو سعی ہے اس کو نہیں کرتے ہیں طواف قدوم کے بعد اور اس کو اس کے مقام پر ہی کرتے ہیں بعد میں، تو پھر اس صورت میں ان کا حج مجزی ہوگا، کافی ہوگا، حجت اسلام مانا جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ عرفہ میں جو ہے بالغ ہوا یا عرفہ میں آزاد ہوا، اور عرفہ جو ہے اگلے دن فجر تک وہ رہتا ہے، اور مثلا کوئی آدمی عرفہ سے مزدلفہ کی طرف نکل بھی گیا ہے اور اگر مانو مزدلفہ میں جا کے جو ہے بالغ ہوتا ہے یا غلام آزاد ہو جاتا ہے اور وقت اگر بچ جاتا ہے، فجر سے پہلے ممکن ہے کہ واپس عرفہ آ جائے، تو یہ شخص اگر وقت رہتے فجر سے پہلے عرفہ آ جاتا ہے، اور اگرچہ کہ ایک گھڑی 1 منٹ ہی کیوں نہ ملے اسے عرفہ میں رکنے کے لیے اس کے بعد، تو بھی اس کے لیے کافی ہو جائے گا یہ حج۔ شرط یہ ہے کہ فجر سے پہلے یہ پھر سے لوٹ آئے عرفہ میں، اپنے عرفہ کا وقوف کا رکن اس کو پورا کرے اور اس کے بعد پھر سے مزدلفہ کی طرف بڑھ جائے۔ ایسی صورت میں ایسا بالغ اور ایسا آزاد ہوا غلام جو ہے ان کا حج مجزی ہوگا، یعنی یہ فرض حج مانا جائے گا ان کے لیے، یعنی دوبارہ اس حج کو فرضیت کے اعتبار سے کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی رکن مس ہو گیا تو پھر اس کے بعد یہ حج ان کا نفل ہوگا، اور جب یہ آزاد ہوں گے یا بالغ ہوں گے آئندہ سال جب بھی، تو پھر ان پر جو حج اسلام ہے وہ ان کو کرنا پڑے گا۔ یہی مراد اس جملے سے ہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں ومن عجز لکبر او مرض لا يرجى بروؤه ونحوه لزمه ان يقيم من يحج ويعتمر عنه من بلده وقربه۔ اب ایسے شخص کی بات ہو رہی ہے کہ جو شخص عاجز ہے، یعنی اس کے لیے ممکن نہیں ہے حج کرنا، چاہے وہ بڑی عمر کی وجہ سے ہو یا کسی بیماری کی وجہ سے ہو، ایسی بیماری لا یرجا بروؤہ جس کی ٹھیک ہونے کی کوئی امید نہ ہو، ایسی بیماری کہ اب یہ بیماری سے اسے کبھی شفا نہیں ملے گی، ایسی اگر صورت ہوتی ہے تو اس پر لزمہ ان یقیم من یحج ویعتمر عنہ من بلدہ وقربہ۔ اب یہاں پر استطاعت جو ہے، جو یہاں استطاعت اوپر ذکر ہوئی تھی 5 شرطوں میں ایک چیز کیا تھی کہ مستطیع ہو آدمی، استطاعت والا ہو۔ استطاعت کی 2 قسمیں ہیں، ایک تو استطاعت کی قسم وہ ہے کہ آدمی بدن سے اور مال دونوں اعتبار سے مستطیع ہو، دونوں اعتبار سے استطاعت رکھتا ہو، بدن سے بھی اور مال سے بھی۔ ایک وہ کہ جو صرف مال سے استطاعت رکھتا ہو، بدن سے نہ رکھتا ہو، چاہے کسی بھی وجہ سے، مثلا کبر بڑی عمر کی وجہ سے یا بیماری کی وجہ سے، یا کوئی آدمی ایسا ہے کہ اس کی خلقت ہی ایسی ہوئی ہے کہ بیماری وغیرہ تو کچھ نہیں ہے لیکن اتنا کمزور ہے، خلقتی یعنی خلقتی اعتبار سے جس طرح سے اس کی جو خلقت ہوئی، کریشن ہی اس کا ایسا ہے کہ وہ بہت کمزور ہے، وہ جا نہیں سکتا کہیں، یا بیماری لگ جائے گی، آئے گا جائے گا، تو ایسی خلقت کا انسان ہے۔ تو یہ جو سارے انسان ہیں یہ کیا ہیں؟ ان کے پاس مال تو ہوگا لیکن ان کے پاس صحت نہیں ہے، بدنی اعتبار سے یہ استطاعت نہیں رکھتے یہ خود جا سکے حج کرنے کے لیے، تو ایسے لوگوں کے تعلق سے کہا ہے لزیمہ ہو
अन युकीमा मन यहुज्जु व यातमिरु अन्हु मिन बलदिही व क़ुरबिही, तो ऐसे लोगों के लिए वाजिब है, ज़रूरी है कि ये किसी और को अपने जगह पर हज करने के लिए भेजें, अपने मकाम पर किसी और को हज और उम्रे के लिए भेजें, क्योंकि यहाँ उम्रे का जिक्र इसलिए क्योंकि शेख जो है इनके नज़दीक उम्रा करना भी वाजिब है ज़िंदगी में एक बार। तो ये लोग अपने बदले किसी को हज करने के लिए भेजें, मिन बलदिही व क़ुरबिही, ये भी एक ख़ास शर्त है कि उसी जगह से भेजें जहाँ के ये मसलन कोई आदमी हिंदुस्तान का है, अगर आजिज है, मुमकिन नहीं है उसके खुद के लिए हज करने जाना, तो फिर ये आदमी ये नहीं है कि वहीं रियाद से किसी को बोल देगा मेरे बिहाफ पे हज कर लो, या वहीं मक्का वाले को किसी को बोल देगा हज कर लो, नहीं, उसी जगह से, उसी जहां पर वो रहता है, हिंदुस्तान में अगर रहता है तो हिंदुस्तान में एक आदमी जो है उसकी नियाबत करेगा कि तुम जाओ और मेरे बिहाफ पर हज करो, तो उसका खर्चा वगैरह पूरा देना करना इस आदमी का, ये इसकी जिम्मेदारी होगी, वो दे करके उसको वहां से रवाना करेगा। तो मिन बलदिही व क़ुरबिही, या तो अगर उसके शहर में, उसके गांव जगह पे ना हो, उसके मुल्क में, तो आसपास का बिल्कुल, जो बिल्कुल करीब का है वहां से, ये नहीं कि आदमी कह दे कि मक्का से ही कोई कर ले या रियाद से कर ले या आसपास यानी मक्का के आसपास के इलाके से कोई कर ले, ये काफी नहीं है। उसके बाद कहते हैं वयुजज़िउ वलौ उफिया बाद इहराम नाइबिही। अब मसलन कोई आदमी जिसकी ठीक होने की कोई उम्मीद नहीं थी, लेकिन कद्दर अल्लाह व मा शा फअल, अल्लाह ने जो है, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह हर चीज पर कादिर है, अल्लाह ने जो है इरादा किया इस आदमी को ठीक करने का, ऐसी बीमारी के बाद भी ये आदमी ठीक हो गया, वलो उफिया वयुजज़िउ वलो उफिया, इसे अल्लाह ने शिफा दे दी, अच्छा कर दिया। तो किस सूरत में इसके नाइब का, यानी जो नाइब हज कर रहा है किस सूरत में सही होगा? कहते हैं अगर नाइब ने इहराम में दाखिल हो गया होगा तो उस सूरत में इसके लिए, यानी वो इस नाइब का हज करना इसके लिए काफी हो जाएगा। मसलन अगर ये आदमी जो नाइब था निकल चुका और इसने एहराम पहन लिया था हज का, और उसके बाद इसे शिफा मिली, तो उस सूरत में यह हज इसके लिए काफी हो जाएगा, इसे करने की जरूरत नहीं। और अगर ऐसा नहीं है तो फिर वो काफी नहीं होगा, फिर इसे हज करना पड़ेगा, चाहे इस साल चाहे अगले साल। तो ये जो है इस जुमले से मुराद है। उसके बाद अगला कहते हैं वशुरिता लिवुजूबिही अला उनसा महरमुन मिन ज़ौजिन औ अबिन औ खालिन वलौ मिन रदाइन व नहविही। अब औरतों के लिए एक पांच पांच कंडीशंस के बाद एक छठी शर्त औरतों के ताल्लुक से है कि ये जो औरत होगी इसके लिए महरम का होना जरूरी है। अब ये महरम कौन हो सकता है? तो उसका शोहर हो, बाप हो, मामा हो, या इसी तरह से जो भी भाई भी हो सकता है, जितने भी यानी महरम रिश्ते हैं वो उनमें से कोई भी अगर होगा तो वो जरूरी है इस औरत के लिए, यानी उसकी शर्त, उसके इस औरत पर वाजिब होने की शर्तों में से एक ये भी है कि उसका महरम मौजूद हो, चाहे शोहर हो, चाहे बाप हो, भाई हो, मामा हो, इस तरह के जितने भी रिश्ते हैं वो मौजूद होंगे, तो इस औरत पे भी, यानी वो पांच शर्तों के अलावा छठी भी जब मौजूद होगी तो इसके ऊपर भी अब हज जो है वाजिब हो जाएगा। वलो मिन रदाइन, अगरचे के रदात से, यानी कि कोई आदमी अगर दूध पीने की वजह से उसके बीच में रिश्ता बना है, और ये बाद में जाकर के बाब आएगा रदात का बाब के पांच जो रदातें हैं, माने पांच बार किसी को दूध पिलाना, ये इसकी वजह से वही रिश्ता कायम हो जाता है जो सगे भाई बहनों के बीच में होता है इस्लाम में। तो उसकी बिना पर भी अगर कोई भाई बनता है, यानी इसके साथ किसी ने दूध पिया था तो वो भी जो है अब इसका भाई माना जाएगा, तो वो भी इसके साथ, औरत के साथ जा सकता है, उसका महरम माना जाएगा। तो ये रदा से मुराद व नहवी व हरुमा सफरहु बिदूनी ही, और हराम है इस औरत का सफर करना बगैर महरम के। इससे एक बात ये भी है कि अगर ये ऐसी औरत महरम नहीं है और उसके बाद भी अगर हज पर चली जाती है तो उसका हज तो सही होगा लेकिन वो गुनहगार होगी, उस पर गुनाह होगा, हज सही होगा लेकिन वो औरत गुनहगार होगी। उसके बाद कहते हैं वह इम माता मन लजीमा हुस्नीबा अनहु मिन तरीकती। अब कोई आदमी है जिस पर हज वाजिब हो चुका था, सारी शर्तें जो है पाई जाती थी, उसके बावजूद भी इस आदमी ने हज नहीं किया और उससे पहले ये मर गया हज करने से पहले, तो अब वजूबन लाजमी तौर पर अगर उसके तरीके की तकसीम नहीं हुई है तो फिर उस तरीके में से एक शेयर जो होगा वो इस हज का जो भी पैसा खर्चा होता है वो उतना पहले निकाल लिया जाएगा तरीके को तकसीम करने से पहले। कबला किस्मती तरीकती, ये जो पैसा है, ये जो अमाउंट है, इसको पहले निकाल दिया जाएगा, उसके बाद तरीके की तकसीम होगी, और फिर इस पैसे से एक आदमी, चाहे वो वरसा में से हो चाहे कोई भी हो, जो इसके बिहाफ पर हज करेगा उसको वो अमाउंट दे करके हज करवाई जाएगी।
تو یہی بات یہاں پر بیان کی جا رہی ہے، وَإِن مَاتَ مَن لَزِمَهُ اسْتُنِيبَ عَنْهُ مِن طریقته۔ تو یہ ابتدا تھی کتاب المناسک کی۔ انشاءاللہ کل بات آئے گی جو میقات ہیں، چاہے مکانی ہو چاہے زمانی ہو، ان کے تعلق سے انشاءاللہ کل بات آئے گی، اور اس کے بعد پھر احرام کے تعلق سے بات شروع ہوگی۔ تو آج اس کو یہیں پر روکتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم۔